أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. محترم حاضرين وناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پچھلے دروس میں اولاد بچے کیوں بگڑتے ہیں، اس سلسلے میں چند باتیں، چند اسباب کا جو ہے ذکر میں نے کیا تھا. اس سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے میں کہوں کہ اہل علم نے، علماء کرام نے قرآن حدیث کی روشنی میں اور اپنے تجربے کی روشنی میں بہت سارے جو ہے اسباب بچے بگڑنے کے، بہت سارے اسباب جو ہے ذکر کیے ہیں، اور ان کا حل بھی جو ہے مناسب حل علماء نے ذکر کیا ہے. تو بچے بگڑنے کے جو اسباب ہیں ان میں سے ایک سبب بچوں سے جو ہے بیجا لاڑ پیار. اولاد سے فطری محبت ہونی چاہیے، اور والدین کو چاہیے کہ ان کے ساتھ جو ہے نرمی سے پیش آئیں اور ان پر رحم کریں. بنیادی جو احکامات ہمیں دیے گئے ان میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ تعلیم دی. خدا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ کر نہیں بلکہ عملاً اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بچوں سے بہت محبت کیا کرتے تھے. تو بچوں سے جو ہے اولاد سے فطری محبت ہونی چاہیے، لیکن یہ محبت ایک حد تک ہونی چاہیے. اس میں اگر انسان غلو کرے، افراط اور تفریط کا شکار ہو جائیں، اور بے جا لاڑ پیار اگر بچوں کے ساتھ ہو جائیں، تو یہ جو ہے ان کو بد اخلاق اور اسی طرح آوارہ بنا دیتا ہے. بچوں کی ہر جائز و ناجائز فرمائش پوری کرنا، انہیں ہر جگہ آنے جانے کی جو ہے اجازت دے دینا، اور ان کی ہر غلط حرکت پر جو ہے یہ کہہ کر نظر انداز کر دینا کہ ابھی چھوٹے بچے ہیں آگے سدھر جائیں گے، اس طرح کہنا جو ہے اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ بچہ سدھرنے کے بجائے بگڑ جاتا ہے. اس کے اندر پورے حرکات اور پوری عادتیں جو ہے جنم لیتی ہیں، اور پھر معاشرے میں اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ لڑکے انحراف کا شکار ہو جاتے ہیں، اور اسی طرح لڑکیوں کی جو ہے ماں باپ اور اسلامی اقدار سے بغاوت کی شکل میں جو ہے سامنے آتا ہے. تو یہاں پر والدین کو چاہیے کہ جب بھی بچوں میں سرکشی یا اس طرح کا انحراف دیکھیں، تو ان کے لیے ضروری ہیں شرعاً کہ وہ نرمی کے ساتھ جو ہے نرمی اور محبت سے جو ہے ان کو نصیحت کریں. اور اسی طریقے سے اگر اس کا فائدہ نہ ہو، نرمی کا فائدہ نہ ہو، تو ان کے لیے ضروری ہے کہ ناراضگی کا جو ہے اظہار کریں اور بات چیت جو ہے بند کر دیں. جیسا کہ ہمارے اسلاف، بہت سارے اسلاف ہیں، خاص طور سے صحابہ کرام کے بارے میں بہت ساری روایتیں مروی ہیں کہ ان کی عادت یہ تھی کہ جس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب بھی قرآن حدیث کی جو تعلیمات ہیں اس کے خلاف جب بھی اولاد نے جو ہے بغاوت کی، تو ان لوگوں نے بات چیت جو ہے بند کر دی تھی. مشہور واقعہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا، کہ جب آپ نے لا تمنعوا اماء اللہ عن المساجد، یا مساجد اللہ کے جو الفاظ آئے ہیں صحیح مسلم میں، آپ نے جب حدیث پڑھی اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان سنایا کہ اللہ کی بندیوں کو اللہ کے گھروں سے جو ہے آنے سے نہ روکو، تو ان کے ایک صاحب زادے جن کا نام بلال ذکر کیا گیا ہے روایتوں میں، تو انہوں نے کہا کہ اللہ کی قسم میں ضرور جو ہے عورتوں کو روکوں گا، منع کروں گا. تو اس پر جو ہے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما بہت غصہ ہو گئے، اور اتنا غصہ ہوئے اور ایسے کلمات، سخت کلمات آپ نے زبان سے نکالے. راوی کہتے ہیں کہ ایسے سخت کلمات میں نے اس سے پہلے آپ سے نہیں سنے، اور زندگی بھر جو ہے یہ مروی ہیں کہ آپ نے اس بچے سے جو ہے اپنے لڑکے سے بات نہیں کی. ذرا غور کریں اس حدیث پر،
اس روایت پر کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چھوٹی چھوٹی جو ہے سنتوں سے محبت کرنے والے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں آپ نے جو ہے اپنے بیٹے سے جو ہے اس طرح کا معاملہ کیا۔ اسی طریقے سے ایک اور واقعہ جو مشہور و معروف ہے عبداللہ بن مغفل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، کہ ان کے کسی قریبی رشتہ دار نے ایک مرتبہ جو ہے اس نے کنکری پھینکی، تو آپ نے جو ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ روایت نقل کی جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کنکری پھینکنے سے جو ہے منع کیا ہے، کہا انہا لا تصید سیدا ولا تنکہ العدو وانہا یفقہ العین ویکسر السن۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اسے نہ شکار کیا جا سکتا ہے نہ دشمن کو جو ہے قتل کیا جا سکتا، البتہ اس سے جو ہے آنکھ پھوڑی جا سکتی ہے اور دانت توڑا جا سکتا ہے۔ جب انہوں نے یہ حدیث بیان کی تو راوی کہتے ہیں کہ اس شخص نے جو ہے سنی انسنی کر کے پھر دوبارہ جو ہے اپنی حرکت جاری رکھی، تو آپ نے کہا وحدثک ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہا عن ثم ات تخذف لا اکلمک ابدا۔ آپ کہتے ہیں صحیح بخاری صحیح مسلم میں جو ہے موجود ہیں، آپ نے کہا کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں بیان کی جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے اسے منع کیا ہے، پھر تم جو ہے اس کے باوجود حدیث سننے کے باوجود تم اپنے کام کو جاری رکھتے ہو، تو کہا کہ دیکھو میں آج سے تم سے کبھی بات نہیں کروں گا۔ تو اس کے علاوہ اور بہت سارے جو ہے واقعات اسلاف سے جو ہے ثابت ہیں سے پتہ چلتا ہے کہ والدین کو چاہیے کہ اگر معاملات کے حساب سے یعنی حالات کے حساب سے اور ان کی جو غلطی ہوگی اس کے حساب سے جو ان کے ساتھ معاملہ کریں، پہلے نرمی کا پہلو اپنایا جائے، محبت پیار و محبت سے جو ہے سمجھایا جائے، پھر اگر ایسا نہ ہو تو پھر تھوڑی سختی ہم اپنائیں، اور حتیٰ کہ اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف آپ کی احادیث آپ کی تعلیمات کے خلاف اگر بچے کر رہے ہیں تو وہاں بات چیت جو ہے بند کرنے کا اگر موقع ملے تو وہاں کرنا چاہیے، جب ہم محسوس کریں کہ یہ بات چیت نہ کرنا ہمارے لیے جو ہے مفید ہوگا اصلاح کا یہ طریقہ تو وہاں کرنا چاہیے، ضرور اس کو اپنانا چاہیے۔ اور اسی طرح اگر یہ سزا بات چیت کو بند کرنا اگر یہ بھی کارگر نہ ہو یہ بھی مفید نہ ہو تو والدین کو چاہیے کہ تربیت کے برائے تربیت جو ہے بچوں کو ہلکی سی سزا دی جائے مار کر، لیکن یہ مار جو ہے برائے تربیت ہو اصلاح کے خاطر ہو انتقام کے لیے نہ ہو، اور اسی طرح ایسی مار نہ مارے جس سے جو ہے زخم لگ جائے، اور خاص طور سے چہرے پر جو ہے نہ مارے، اسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے منع کیا ہے۔ اور اسلاف کے بارے میں یہ بھی آتا ہے کہ بچوں کی اصلاح اور ان کی صحیح تربیت کے لیے گھر پر جو ہے کوڑا لگایا کرتے تھے، ایک لکڑی جو ہے وہاں پہ لگی ہوتی تاکہ بچے اس کو ہمیشہ دیکھ کر جو ہے یاد رکھیں اور اپنی اصلاح کریں اور اس طرح کی جو ہے غلط حرکتیں نہ کریں۔ تو یہاں تک ہمارے اسلاف نے جو ہے یہ تدابیر جو ہے اختیار کی ہیں۔ اس کے علاوہ جو بھی انسان کا اپنا تجربہ ہوتا ہے تجربے کی روشنی میں یا دوسروں سے سن کر دیکھ کر جو ہے جو مناسب طریقہ ہو سکتا ہے بچوں کی اصلاح کے لیے اور ان کے بگاڑ سے جو ہے ان کو بچانے کی خاطر اس کو اپنایا جا سکتا ہے۔ دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو صحیح معنوں میں بچوں میں جو بھی بگاڑ ہم دیکھتے ہیں یا نظر آئے اللہ تعالیٰ اس کو جو ہے صحیح اسلامی تعلیمات کو اپنا کر ان کی اصلاح کرنے کی فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، اور جو غلط طریقے آج جو لوگ اپناتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے جو ہے محفوظ فرمائیں، اللہ تعالیٰ اولاد میں جو بچوں میں جو بگاڑ آیا ہے اللہ تعالیٰ اس کو دور فرمائیں، بچوں کو ہمیں اور ہمارے اولاد کو بچوں کو جو ہے اسلامی ہمارے مسلم بچوں بچیوں کو جو ہے اللہ تعالیٰ صحیح توفیق عطا فرمائیں کہ وہ والدین کی جو ہے اطاعت و فرما برداری کریں اور اسلامی تعلیمات کو اپناتے ہوئے زندگی گزاریں۔ آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔